Nahmuduhu nusalli ala rasulihil karim. Amma ba'd. Fa'uz billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasıl birden ki ismi gayr-i mutemekkin. Haç kısmast. Aval muzmarat. Çün ana mard vazan. Ve zarabtu zadam man. Ve iyaya khas mara ve zarabani bazat mara. Ve li mara. Ve in haftat tast. Çarda marfu mutasil. Çün zarabtu zarabna. Zarabta zarabtuma zarabtum illa ahirihi. Muhterem dostum, yahan se musannif rahmatullah alay ism ghair mutamakkin ki tarif to ho gayi ki wo ism hai ki mabdi al asl ka mushabih ho aur mushabahat ki aqsam bhi batayi gayi. Ab ism ghair mutamakkin ki aqsam ki kitni qisme hain? Mir se shiri farmate hain ki 8 qisam par hain jo unhone shumar kiye, lekin ye 8 nahi hai balki aur bhi qisme hain. Ye kuch qisme unhone zikr ki hain. Her yerde, jahan isim ki müşabahat mabni'l asl ki sath ho to wo isim gair mutamakkin ban jata hai, chahe wo in aqsam mein se ho ya inke alawa ho. Yahan chunki 8 qisme unhone zikr ki hain, har ek ki apni tareef aur tafseel aayegi. In 8 ke alawa misal ke taur par ya zaidu manada mufrad marifa jab ho to mabni hota hai alamat rafa par, وہ بھی مبنی ہے شبی وقوعی کی وجہ سے. اور لا رجل فی الدار, لائن بجنس کا اسم جب نکرہ مفرد غیر مقرر ہو وہ بھی مبنی ہوتا ہے شبی تضمنی کی وجہ سے, کہ وہ من استغراقی کے معنی کو متضمن ہے. اس کے علاوہ جہاں بھی مشابہت آئے گی تو وہ اسم غیر متمکن بنے گی. اسم غیر متمکن کی پہلے قسم ہے مزمرات. مزمرات کا سبق چونکہ ذرا تفصیلی ہیں, ان کے فوائد زیادہ ہیں, تو دو قسطوں میں بیان کریں گے. آج کچھ معروضات پیش کروں گا, پھر دوسرے دن بھی کچھ پیش کروں گا, اس کے بعد پھر انشاءاللہ اس کا اجرا, اس کی مثالیں اور مشق ذکر کریں گے, پھر دوسری قسم, پھر تیسری قسم. مزمرات مزمر کی جمع ہے. کوفی حضرات اس کو ضمیر اور مزمر کہتے ہیں, بسرین حضرات اور کوفین ان کو کنایہ اور مکنی کہتے ہیں. عربی کتابوں میں اس کا بھی ذکر ہے. ضمیر یا مزمر کے لغوی معنی ہے پوشیدہ ہونا. اصطلاحی معنی ہے ضمیر کے, ضمیر وہ اسم ہے جو دلالت کرے متکلم پر, جیسے انا, یا مخاطب پر جیسے انت, یا ایسے غائب پر جس کا ذکر پہلے ہو چکا ہو. غائب کے ساتھ یہ قید ہے کہ پہلے اس کا ذکر ہو چکا ہو پھر ضمیر آتی ہے. وہ ذکر ہو چکا ہو لفظاً یا معناً یا حکماً. لفظاً ذکر اس کو کہتے ہیں کہ مرجع لفظی ذکر ہو ماقبل میں, جیسے زید ضرب غلامہ, یا زید ضرب, ضرب میں ضمیر ہے وہ زید کی طرف راجع ہے, اس کا ذکر لفظاً ہوا ہے. زید ضرب غلامہ, یہاں پر غلامہ کے ساتھ جو ضمیر لگی ہوئی ہے اس کا مرجع زید ہے, اور زید کا ذکر پہلے لفظاً ہو گیا ہے, یہ مرجع لفظی ہے. مرجع معنوی اس کو کہتے ہیں کہ مرجع کا ذکر ماقبل میں الفاظ میں تو نہ ہو ضمناً ہو, جیسے اعدلوا هو اقرب للتقوى, یہ مشہور مثال ہے. یہاں پر یہ ہوا ضمیر عادل کی طرف راجع ہے, اور عادل اعدلوا کی ضمن میں ہے, لفظ میں مذکور نہیں ہے. اور یہ مرجع مانن اس کو کہتے ہیں کہ ما قبل میں مرجع مذکور ہو ضمناً, ضمناً کسی فعل کے ضمن میں ہو, جیسے ایدلو فعل ہے, فعل کے ضمن میں مصدر بھی ہوتا ہے, تو ایدلو کے ضمن میں عادل ہے. کبھی ضمناً مذکور نہیں ہوتے ہیں, التزاماً اور دلالتاً اس کا ذکر ہوتا ہے, جیسے میراث میں ولی ابویہ لکل واحد منہما السدس. اب دیکھیں منہما ضمیر یہاں پر والدین کی طرف راجع ہے, اور والدین کے ذکر ما قبل میں لفظاً تو نہیں ہے, میراث التزاماً مورث پر دلالت کرتی ہے,
یہاں والدین کی میراث کا ذکر ہے تو التزاماً والدین پر وہ دلالت کرتی ہے تو التزاماً ان کا ذکر ہوا. یہ مرجع معنوی ہے. اور ایک مرجع جس کا ذکر پہلے ہو چکا حکمن مرجع حکمی جسے کہتے ہیں یہ ضمیر شان میں ہوتے ہیں. ضمیر شان کا مرجع حکمن مذکور ہوتا ہے. حکمن مذکور کا کیا مطلب؟ ضمیر شان اور ضمیر قصہ میں یہ ہوتا ہے. ضمیر شان اور ضمیر قصہ کا مرجع ہے نہیں, ضمیر ہے مرجع نہیں ہے ماقبل میں, بلکہ ما بعد میں اس کی تفسیر آ رہی ہے. وہ تفسیر کبھی مفرد سی ہوتی ہے تو اس کو مفسر اور تفسیر مبین یا بیان کہتے ہیں, جیسے نیا مرا جلان زیدن. کبھی جملہ سی ہوتی ہے وہ تفسیر. جملہ سے جب تفسیر ہو تو وہ اگر مذکر کی ضمیر ہو تو اس کو ضمیر شان کہا جاتا ہے, جیسے انہ زید قائم قل هو اللہ احد. اور اگر مونس کی ضمیر ہو تو اس کو ضمیر قصہ کہا جاتا ہے, جیسے انہا زینب قائمتن. تو اس انہ اور انہا کا مرجع ما قبل میں نہیں ہے, ما بعد میں ان کی تفسیر اور وضاحت آ رہی ہے, اس کو مرجع حکمن کہتے ہیں. یہ ضمیر شان میں ہوتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ ضمیر شان کا مرجع نہیں ہے تو ضمیر شان کے ذکر کا فائدہ پھر کیا ہے؟ ضمیر شان ایک مقصد کے لیے لائی جاتی ہے. عربی کی زبان چونکہ فصاحت اور بلاغت کی زبان ہے, اعجاز والی ہے, تو اس میں بعض چیزوں میں بہت اچھے اچھے نقطے ہوتے ہیں. ضمیر شان کا ذکر ہوتا ہے, مرجع نہیں ہوتا. یہ مخاطب کو تنبیہ کرنے کے لیے اور مخاطب کو بیدار کرنے کے لیے ہے, یہ کہ مخاطب اس کو دیکھیں کہ ضمیر آ گئی اور مرجع نہیں ہے اس کا, تو یہ واقعی یہ شان والی بات ہے اور یہ اہم قصہ ہے. اس وجہ سے ضمیر ہوتی ہے, مرجع نہیں ہوتا. یہ ضمیر شان کا فائدہ ہے, مرجع اس کا نہیں ہوتا. یہ بات تو ضمیر کی تعریف مرجع کی قسمیں لفظاً معنن اور حکمن یہ ہو گئی. آگے ہے فائدہ کے طور پر سمجھے. فائدہ نمبر ایک, ماضی کی بھی 14 سیغے ہیں, مضارع کی بھی 14 سیغے ہیں, امر حاضر کے 6 سیغے ہیں, اور مشتقات اسم فاعل مفعول کے 6 سیغے ہیں. اب ان کا فاعل کیا ہوتا ہے؟ ضمیر بارز ان کا فاعل ہوتا ہے یا ضمیر مستتر؟ تو ماضی کی 14 سیغوں میں اور ضمیر مستتر ہو تو جائز الاستتار ہے, یعنی کبھی وہ ضمیر مستتر ہوتی ہے, کبھی وہ ضمیر ہوتی نہیں ہے بلکہ اسم ظاہر بھی اس کی جگہ پہ آ کے فاعل بن سکتا ہے. یہ واجب الاستتار ہے کہ وہاں ہمیشہ ضمیر مستتر ہے, یا واجب الابراز ہے کہ وہاں ہمیشہ ضمیر بارز ہے. تو پہلے یہ سمجھے, واجب الاستتار اس کو کہتے ہیں وہ ضمیر ما لا يحل محله الظاہر. واجب الاستتار اس کو کہتے ہیں کہ اسم ظاہر اس کی جگہ پر نہیں آ سکتا, جیسے ضرب ناظربو نظربو, یہ مضارع کے دو متکلم کے جو صیغے ہیں یہ واجب الاستتار ہیں. ان کا فعل ہمیشہ ضمیر مستتر ہیں. اب ضمیر مستتر ہے, اسم ظاہر آ کر یہاں فعل نہیں بن سکتا, اسم ظاہر ان کے محل پر نہیں آ سکتا. ما لا يحل محله الظاہر یہ واجب الاستتار کو کہا جاتا ہے, اور جائز الاستتار اس کے برعکس ہے کہ اسم ظاہر بھی اس کی جگہ پر آ سکتا ہے, جیسے زید ضربا ہند ضربت. یہاں پر اسی طرح یا ضربو ہے, واحد مذکر غائب کا صیغہ, تضربو ہے واحد مؤنث غائب کا صیغہ, کہ یہاں اگر اسم ظاہر ہو ضرب زید وہ اسم ظاہر فعل بنے گا, ضربت ہند وہ ہند اسم ظاہر فعل بن جائے گا, اور اگر اسم ظاہر نہ ہو تو ضمیر مستتر آئے گی, جیسے زید ضربا ضرب میں ضمیر مستتر معبر بہ ہوا زید کی طرف راجع ہے, ہند ضربت ضربت میں ضمیر مستتر معبر بہ یہ ہند کی طرف راجع ہے. اسی طریقے سے یا ضرب زید تضرب ہند یہاں پر اسم ظاہر آ گیا, اگر اسم ظاہر نہ ہو بلکہ اس کو مقدم کرو زید یا ضرب تو یہاں پر ضمیر مستتر آئے گی معبر بہ ہوا زید کی طرف راجع ہے, ہند تضرب ضمیر مستتر آئے گی معبر بہ ہے ہند کی طرف راجع ہے. یہ واجب الاستتار اور جائز الاستتار کی وضاحت اور تعریف ہو گئی. ماضی کے 14 صیغے ہیں, ان صیغوں میں سے پہلا صیغہ ضربا واحد مذکر غائب اور ضربت واحد مؤنث غائب, یہ دو صیغے جائز الاستتار ہیں, یعنی ان کا فعل
अगर इसम ज़ाहिर हो तो वो ठीक है, वो बनेगा ज़रब ज़ैदुन ज़रब हिंदुन। अगर इसम ज़ाहिर ना हो तो फिर ज़मीर मुस्ततिर आएगी, बारिज नहीं। जैसे ज़ैदुन ज़रबा, यहाँ पर ज़मीर मुस्ततिर माबर बहु इसका फ़ाइल है। हिंदुन ज़रबत, ज़मीर मुस्ततिर माबर बहे इसका फ़ाइल। और बाकी बारा के बारह सिग़े जितने हैं, चार तस्निया हैं, मुज़क्कर गायब हाजिर मोनस गायब हाजिर, दो जम मुज़क्कर हाजिर हैं और गायब, दो जम मोनस गायब हैं, एक वाहिद मोनस हाजिर है। इन सिगों का फ़ाइल हमेशा ज़मीर बारिस। जी ज़रबा कालिफ फ़ाइल है, ज़रबू का वाव है, आगे ज़रबत छोड़िए, ज़रबता कालिफ है, ज़रबना में कानून है, ज़रब तक उसमें ता है, ज़रब तुमा में तुमा है, ज़रब तुम में तुम है, ज़रब ते के लिए ते है, ज़रब तुमा के लिए फिर तुमा है, ज़रब तुन के लिए तुन है, ज़रब तू का तू है, ज़रब ना का ना है। तो दो सिगे जैज़ुल इस्तितार हैं कि उनका फ़ाइल इस्म ज़ाहिर भी बन सकता है और ज़मीर मुस्ततिर भी बन सकता है। और बाकी दस के बारह सिगे उनका फ़ाइल हमेशा ज़मीर बारिस है। अब जो बाज़ हज़रात गलती करते हैं कि कहते हैं कि ज़रबा मिसाल के तौर पर आ गया सिगा या ज़रबू, कहते हैं इसका फ़ाइल ज़मीर मुस्ततिर हुमा है, ज़रबू में हुम है, ये गलत है, ये इनका फ़ाइल नहीं है। इनका फ़ाइल हमेशा ज़मीर बारिस। अब दो सिगे जैज़ुल इस्तितार है, उनका फ़ाइल ज़मीर बारिस ज़मीर मुस्ततिर भी आ सकता है और उनका फ़ाइल इस्म ज़ाहिर भी आ सकता है। बारह सिगे उनका फ़ाइल हमेशा ज़मीर बारिस, ज़मीर मुस्ततिर भी नहीं आएगी इन सिगों में, जो इनके साथ अलिफ और वा कड़ा है, नून कड़ा है, वो ज़मीर फ़ाइल है। और ज़मीर इस्म ज़ाहिर भी इनका फ़ाइल नहीं बन सकता है। जैसे मिसाल के तौर पर ज़रबा ज़ैदानी, अब ज़रबा का फ़ाइल अलिफ है, ज़ैदानी आगे मुफ़दा मुअख्खर है, वो फ़ाइल नहीं। बाज़ नुहात इसमें कुछ तफसील बताते हैं, वो कहते हैं कि अगर इस्म ज़ाहिर इन सिगों के बाद आ गया तो दो सूरतें हैं उसकी, वो इस्म ज़ाहिर फ़ाइल बन जाएगा तो ज़रबा कालिब ज़रबू कवाव ज़रबना कानून वगैरह वगैरह जो ज़मैर आएंगे, ये ज़मैर नहीं कहलाएंगे, ये फिर हरूफ है, अलामत है। ज़रबा कालिब अलामा तस्निया है, ज़रबू कवाव अलामा वाव जमा है, ज़रबना कानून अलामा जम मोनस है, ज़रबती की थे जो है वो अलामा वाहिद मुखातब है, मुखातबा है, ज़रबता में मुखातब है, तुमा में दो मुखातब है। जो ज़मीर लगी हुई है वो ज़मीर नहीं है फिर, वो हर्फ है और वो अलामत है तस्निया जम की, मुखातब गायब की ज़मीर वो नहीं है। और एक सूरत यह है, दूसरी सूरत यह कि ये जो आगे इस्म ज़ाहिर आ रहा है वो फ़ाइल नहीं है। ज़रबा ज़ैदानी में अलिफ फ़ाइल है, ज़ैदानी उसकी ताकीद है, ज़रबू ज़ैदुन में वाव फ़ाइल है, ज़ैदुन उसकी ताकीद है, ये दो सूरत यह बताते हैं। आगे मुज़ारे के चौदह सिगे हैं, उनके फ़ाइल के क्या हाल है, उनका फ़ाइल दो सिगे वहाँ भी जायज़ुल इस्तितार हैं, वाहिद मुज़क्कर गायब यज़रिबू और वाहिद मोनस गायब तज़रिबू। अगर इस्म ज़ाहिर हो तो इस्म ज़ाहिर का फ़ाइल बनेगा यज़रिबू ज़ैदुन तज़रिबू हिंदुन, अगर इस्म ज़ाहिर ना हो तो ज़मीर मुस्ततिर फिर उनका फ़ाइल है, जैसे ज़ैदुन यज़रिबू यज़रिबू में ज़मीर फ़ाइल मुअब्बर हुआ, हिंदुन तज़रिबू तज़रिबू का फ़ाइल ज़मीर मुस्ततिर मुअब्बर बहिया। ये दो सिगे जैज़ुल इस्तितार हैं, यानी इस्म ज़ाहिर भी आ सकता है, ज़मीर मुस्ततिर भी आ सकती है। जैज़ुल इस्तितार का को बता दिया कि इस्म ज़ाहिर इसके महल पर आ सकते हैं। और तीन सिगे ऐसे हैं मुज़ारे के कि वो वाजिबुल इस्तितार हैं, यानी उनका फ़ाइल हमेशा ज़मीर मुस्ततिर, न इस्म ज़ाहिर उनका फ़ाइल बन सकता है, न ज़मीर मुस्ततिर उनका फ़ाइल बन सकती है, ज़मीर बारिस उनके फ़ाइल है, वाजिबुल इब्राज हैं, वाजिबुल इस्तितार, ज़मीर मुस्ततिर उनके लिए फ़ाइल बनेगी, इस्म ज़ाहिर उनका फ़ाइल नहीं बन सकता और ज़मीर बारिस भी उनका फ़ाइल नहीं बन सकता, हमेशा ज़मीर मुस्ततिर। एक है वहम ज़िक्र मुखातब का सिगा तज़रिबु, दो मुतकलम अज़रिबु नज़रिबु, तज़रिबु का फ़ाइल हमेशा ज़मीर मुस्ततिर मुअब्बर बअंता, अज़रिबु का फ़ाइल हमेशा ज़मीर मुस्ततिर मुअब्बर बअना, नज़रिबु का फ़ाइल हमेशा ज़मीर मुस्ततिर मुअब्बर बनहु, ये इनका फ़ाइल है। बाकी इस्म ज़ाहिर को ये रफ़ा नहीं दे सकते हैं, ज़मीर बारिस को भी रफ़ा नहीं दे सकते। पांच सिगे निकल गए, बाकी आठ नौ रह गए, चार तस्निया दो जम ज़िक्र
دو جمانس ایک واحد منس مخاطبہ وہ واجب الابراز ہے یعنی ان کا فعل ہمیشہ ضمیر بارز آئے گا ضمیر مستتر بھی فعل نہیں بن سکتی اور اسم ظاہر بھی فعل نہیں بنے گا بلکہ تثنیہ کی صیغوں میں جو الف ہے وہ ضمیر بار ضمیر فعل ہے جمع کی صیغوں میں مذکر میں واو مونس میں نون واحد مونس مخاطبہ میں یا تذربین وہ ہمیشہ ان کا فعل ہے ضمیر مستتر نہیں آئے گی جو نکالتے وہ غلطی ہے اسم ظاہر بھی نہیں آئے گا ہاں اگر اسم ظاہر آ گیا تو راجح یہ ہے کہ اس کو مفدہ مؤخر بناؤ جیسے یہ یزربانی زیدانی یزربانی رجلانی رجلانی یا زیدانی مفدہ مؤخر ہے یہ یزربان کا فعل الف ہے یہ خبر مقدم ہے بعض نحات نے میں نے آپ کو بتا دیا بعض نحات اس کی دو صورتیں بتاتے ہیں کہ اسم ظاہر اگر فعل آ گیا جیسے یزربانی رجلانی یزربون زیدونا تو رجلانی اور زیدونا تو فعل ہے باقی ادھر جو یزربان کے ساتھ الف کڑا ہے یہ الف علامہ تثنیہ تو ہے حرف ہے ضمیر فاعل نہیں ہے ضمیر اسم یزربون کا جواب ہے یہ علامہ جمع مذکر تو ہے لیکن حرف ہے ضمیر نہیں ہے جیسے اسم فعل اور مفعول کی صیغوں میں ضاربان ضاربون میں الف علامہ تثنیہ ہے ضاربون محض علامہ جمع اس کہتے ہیں باقی ضمیر نہیں ہے یہاں بھی یہ صورت ہے اور دوسری صورت یہ ہے کہ اسی الف کو یزربانی میں الف یزربونہ میں واو اس کو فاعل بنائیں گے فاعل نہیں بنائیں گے بلکہ زیدانی اور زیدون کو فاعل بنائیں گے پھر اس صورت میں یہ فاعل نہیں یہ زیدانی اس کی تاکید ہے زیدونہ اسی واو کی تاکید ہے یا تو اسی الف اور واو اور نون کو حرف بناؤ علامت ٹھہراؤ محض علامت تثنیہ جمع اور یا اسی کو جب اسم بنائیں گے فعل بنائیں گے تو آگے جو اسم ظاہر آئے گا وہ اسی فعل سے بدل ہوگا یہ دو صورتیں ہیں تیسری چیز ہے ہمارے پاس امر حاضر معروف امر حاضر کے بھی چھ صیغے ہیں اضرب اضربا اضربو اضربی اضربا اضربنا پہلا صیغہ جو اضرب ہے یہ واجب الاستتار ہے اس کا فعل ہمیشہ ضمیر مستتر ضمیر بارز کا فعل نہیں آ سکتی اسم ظاہر کا فعل نہیں آئے گا باقی پانچ صیغے اضربا اضربو اضربی اضربا اضربنا یہ واجب الابراز ہے ان کا فعل ہمیشہ ضمیر بارز ہے ضمیر مستتر ان کا فعل نہیں بن سکتی اور اسم ظاہر بھی نہیں بن سکتا صفت کی صیغے ہیں صفت کی صیغے ہیں چھ چھ جیسے اسم فعل ہے ضاربون ضاربان ضاربون ضاربتون ضاربتان ضارباتون مفعول ہے مضروبون مضروبان مضروبون مضروبتون مضروبتان مضروبتون اسی طریقے صفت مشبل ہیں اسم تفضیل ہیں یہ چھ صیغے ان میں سے صرف دو صیغے ہیں جو واحد مذکر ہے ضاربون یا واحد مؤنث ہے ضاربتون واحد مذکر ہے مضروبون واحد مؤنث ہے مضروبتون واحد مذکر ہے صفت مشبہ مشرفون مؤنث ہے مشرفتون اسم تفضیل میں افضل فضلا یہ دو صیغے ہیں یہ جائز الاستتار ہے یعنی ان کا فاعل ضمیر ان کا فاعل یا تو ضمیر مستتر ہوگی اور یا اسم ظاہر جیسے آپ کہیں ضاربن زیدن یہاں پر زیدن اسم ظاہر ضاربن کا فاعل ہے اور اگر کہیں زیدن ضاربن تو یہاں پر ضاربن کا فاعل ضمیر ہے مستتر معبر پر ہوا زید کی طرف راجع ہے باقی صیغے مفعول اور صفت مشبہ وغیرہ کا بھی یہ حال ہے اب سوال یہ ہے کہ صفت کی صیغے اب فعلوں کی صیغوں میں تو مخاطب کی صیغے مخاطب کی ضمیر نکالیں گے غائب کی صیغے میں غائب کی ضمیر نکالیں گے متکلم کی صیغے میں متکلم کی ضمیر نکالیں گے صفت کی صیغوں کا کیا حال ہوگا اس میں کون سی ضمیر نکالی جائے گی تو نحات فرماتے ہیں کہ صفت کی صیغوں میں مقام کے مطابق ضمیر نکالی جائے گی اب جیسے آپ کہیں انت ضاربن مخاطب سے خطاب ہے صیغہ تو نہیں بدلتا تو ضاربن میں ضمیر مستتر معبر بند اور ہوا ضاربن یا زید ضاربن یہاں ضاربن میں ضمیر مستتر معبر بہ ہوا ہے ضاربتن کا بھی یہ حال ہے یہ دو صیغے باقی جو چار صیغے ہیں ان کا فعل ہمیشہ ضمیر مستتر ضاربان کا الف علامہ تثنیہ ہے حرف ہے ضمیر مستتر معبر بہ ہما اس کا فعل ہے ضاربون میں واو حرف ہے محض علامت جمع ہے اس کا فعل ضمیر مستتر معبر بہ ہم ہے اور اسی طرح کی ضاربتان اور ضارباتن ہیں مضروبن کا بھی یہ حال باقی ان تثنیہ اور جمع کی صیغوں میں کون ضمیر نکالیں گے وہ بھی مقام کے مطابق اگر غائب کی باس ہے تو غائب کی ضمیر نکالیں گے جیسے ہما ضاربانی یہاں پر ہما نکالیں گے اگر مخاطب سے خطاب ہے انتما ضاربانی یہاں پر انتما نکالیں گے اگر متکلم ہے جیسے
nahnu ana zaribun, nahnu zaribani, nahnu zaribuna. To yahan par ana zaribun mein ana zamir, nahnu zaribani mein nahnu zamir, wo bhi tasniya aur jama ke liye mushtarak hai. Nahnu zaribuna mein bhi nahnu zamir wo jama ke liye. To maqam ke mutabik zamir nikali jayegi. Ye kuch aisa to is sabak ka ho gaya. Baki isme kuch fawaid bhi hain aur kuch tafseel zyada hai wo inshaallah dusre sabak mein arz karenge. أقول قولي هذا وأستغفر الله وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.